اور شان نبوت کو بھی بیان کرتے ہیں اور کرتے نہیں ڈنکے کی چوٹ پہ بولتے ہیں. جو گستاخ میدان میں آتے ہیں اس کا مقابلہ بھی کرتے ہیں. اور صحابہ کی عظمت کو بیان کرنا دیوبند کا ایمان ہے, صحابہ کی جرات کو بیان کرنا حنفیت کی شان ہے, صحابہ کی عظمت کو بیان کرنا دیوبندیت کا گلدستہ ہے, صحابہ کی